آج کے دن واقعا انتہائی مسرت کے دن ہے جس دن آل محمد نے اپنا شوق بڑھایا اور بنی ہاشم کے گھر سے مدتوں بعد لوگوں نے اٹھتا ہوا دھواں دیکھا ہے تو اس بات کی علامت ہے کہ ان کے یہاں کھانے پینے کا تمام ہوا پس جن لوگوں نے اپنے سامنے پہلے بہتر سال کو قربانی دیکھی ہو وہ اگر پرسوں شوق میں منترا رہتے ہیں تو بڑی بات نہیں بلکہ تاکہ اس بات پر ہے کہ کسی امام نے نگاہوں کی گڑبڑا کی ناشور کا ان کے چہرے پر انتہائی دل کی معاملہ ہے لیکن ایک بات مدِ نظر رہے کہ ہم نے غم کا طریقہ بھی الگ سے سیکھا اور ہماری خوشی کا انداز بھی الگ والا ہے بعض اوقات ایسی حدیثیں لوگوں کے درمیان میں پھیلائی کرتی ہیں کہ خدا والے عالم نے آج کے دن اپنا قلم اٹھا لیا اور کوئی گناہ و ثواب نہیں لکھتا ہے ایسا نہیں ہے حلال محمد حلال الى يوم القيامه وحرام محمد حرام الى يوم القيامه جو حلال ہے وہ قیامت تک حلال ہے جو حرام ہے وہ قیامت تک حرام ہے کوئی ایسی چیز جو الویس نے ہمارے لیے ناجائز قرار دی ہے وہ آج کے دن جائز نہیں ہو جائے گی ہم اپنی خوشی کو بھی عبادت قرار دیں اور کوئی ایسی بات نہ کہے کہ جس سے آل محمد کی ناخوشی ہمارے حصے میں آئے اس لیے کہ دین آل محمد نے ہمیں بتایا ہے خوشی اور حکم کا طریقہ اور طریقہ انہوں نے ہمیں سکھایا ہر مرحلے میں ہمیں ان کی رضامندی اور ان کی خوشنودی کو مد نظر رکھنا چاہیے ہماری زندگی میں جب سے ہم نے عقل و شعور کے ناخن دیے ہیں تب سے ہمارے تمام اعمال لکھے جا رہے ہیں اور جلد ہو جائے آمد ان کا حساب و کتاب ہونا ہے کوئی ایسا دن نہیں آئے گا کہ جس دن شریعت کی پابندی ختم ہو جائے گی اور ہمیں ہر سزا کی آزادی ملے گی نہیں جو واجب ہے وہ واجب رہے گا جو حرام ہے وہ حرام رہے گا جو مستحب ہے وہ مستحب رہے گا جو مکروہ ہے وہ مکروہ رہے گا لہذا ہم اپنی منمانی کے ذریعے سے اپنی خوشیوں کو قربان نہ کریں بلکہ ہمیشہ آل محمد کی سیرت اور ان کی رضا کے اوپر نظر رکھیں اور مرمت کرنے کی کوشش کریں خدا تعالیٰ ہماری دعا ہے پروردگار جن عزاداروں نے واقع اخلاص اور خلوص کے ساتھ سوا دو مہینے عزاداری کی ہے اور صدیقہ طاہرہ کو راضی کیا ہے آج کا دن ان کے لیے مبارک اور مقبول قرار دے الہی آمین ان کی دو مہینے آٹھ دن کی عزاداری کو قبول کرے الہی آمین اور آئندہ سال بھی توفیق فراہم امام حسین کی عزاداری کر کے دین مبین اسلام کی تبلیغ کریں اور امام کی رضایت حاصل کریں اور محمد و آل محمد صلوات اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے واجب فرائض آج کے اخلاقی حدیث اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجب فرائض فرماتے ہیں علامات المؤمن خمس مومن کی علامتیں پانچ ہیں ظاہر بات نہیں ہے ایمان اسلام تقویٰ پرہیزگاری زہد اس کا سرٹیفکیٹ ہمیں کچھ نہیں چاہیے بہت لوگ خوش ہوتے ہیں تو کہتے ہیں بہت بڑے مومن آدمی ہیں بعض لوگ ناراض ہو جاتے ہیں کہتے ہیں اس سے بڑا مناسب کوئی نہیں ہے زیادہ نہ ان کے ایمان کی سند ہمیں چاہیے نہ ان کی نفاق کا سرٹیفکیٹ ہمیں چاہیے ہم کو خود شریعت نے کچھ میزان دیے ہیں ہم خود اپنے آپ کو کنٹرول ہیں ہمارے اندر ایمان ہے
ان میں سے سب سے اہم علامت ہے زیارت الاربعین، یہ لوگ کہتے ہیں امام حسین علیہ السلام کی زیارت کرنا، زیارت پڑھنا، یعنی اگر کوئی شخص کربلا جاتا ہے اور وہاں زیارت کرتا ہے تو اس سے بڑھ کے کوئی شرف حاضر نہیں ہو سکتا، اور اگر نہیں جا سکتا ہے تو باقاعدہ ایک زیارت ہے، اسے زیارت اربعین کہا جاتا ہے، اور انتہائی اہم موضوعات پر مشتمل یہ زیارت ہے۔ ہم صرف وہ زیارت نہ پڑھیں بلکہ ان کا ترجمہ پڑھ کر کے یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ امام حسین کی قربانی کا مقصد کیا تھا۔ لہٰذا ایک علامت ہے زیارت اربعین، یعنی مومن کبھی بھی زیارت اربعین کو فراموش نہیں کر سکتا، اگر اس کے پاس امکان ہے تو وہ بارگاہ حسین میں حاضری دے کر کے سلام کرے گا، اور اگر امکانات نہیں ہیں تو جہاں بھی ہوگا وہاں سے کھڑے ہو کر کے اشارہ کرے گا، السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین، اور ان کو زیادہ گشتاش نہیں ہوگا۔ ایک علامت، دوسری علامت ہے تعفیف الجبین، اپنی پریشانی کو خاک پشت سجدے کی آرام میں رکھنا، یعنی زمین پر سجدہ کرنا، خاک پر سجدہ کرنا یا خاک جیسی چیز پر سجدہ کرنا، تعمیر الجبین، پریشانی کو مٹی پر رکھنا، یہ دو علامت۔ تیسری علامت ہے التختم بالیمین، داہنے ہاتھ میں انگوٹھی پہننا، انگوٹھی ایمان کی علامت ہے لیکن داہنے ہاتھ میں، بائیں ہاتھ میں نہیں۔ اب اگر کسی کے پاس اتنی زیادہ انگوٹھیاں ہیں کہ داہنے ہاتھ میں جگہ نہیں ہے تو پھر بائیں ہاتھ میں پہنی جا سکتی ہے، لیکن ایک بات کا خیال رکھے کہ انگوٹھی کے لیے صرف دو ہی انگلیاں ہیں، ایک چھوٹی والی اور ایک چھوٹی کے پڑوس میں جو دوسری انگلی ہے اس میں، بقیہ کسی بھی دوسری انگلی میں انگوٹھی پہننے کے لیے اجازت نہیں دی گئی ہے، بلکہ منع کیا گیا ہے صرف دو انگلیوں میں انگوٹھی پہننا چاہیے، چھوٹی والی اور چھوٹی والی کے ساتھ۔ التختم، اس کے بعد الجهر بسم الله الرحمن الرحیم، نماز میں بسم الله الرحمن الرحیم کہنا، یہ تو سبھی کہتے ہیں لیکن الجهر زور سے کہنا مومن کی علامت ہے۔ آپ دیکھیں کہ بہت سے لوگ ہیں جو اصل پتہ نہیں بسم اللہ کہتے بھی ہیں یا نہیں کہتے ہیں، اور عجب و غریب بات ہے کہ اسلام کہتا ہے کہ ہر وہ کام جو بغیر بسم اللہ سے شروع کیا جائے وہ ابتر ہے، ابتر کے وقت کیا ہے ادھورا یعنی نامکمل۔ نماز ہی بغیر بسم اللہ کے اگر شروع کی جائے تو اس نماز کا کیا شروع ہوگا، یا قرآن پڑھ رہے ہیں یا نماز پڑھ رہے ہیں تو کم بسم اللہ کیجیے، اور جب پورا قرآن پڑھ رہے ہیں تو بسم اللہ بھی زور سے کیجیے۔ عجب ایسے الفاظ میں ہمیشہ ان امور کی طرف انتہائی توجہ کے ساتھ ہماری توجہ مضبوط کرائی گئے کہ ہم ان کاموں کو انجام دیں۔ اور اس کے بعد ایک چیز اور بھی ہے، الصلاۃ الاحتساب الخمسین، 51 رکعت نماز، 51 رکعت نماز کا مطلب کیا ہے، یعنی نوافل بھی انسان پڑھے، یعنی صرف واجبات کے اوپر اکتفا نہ کرے۔ روایات میں آیا ہے کہ اگر کوئی شخص نماز پڑھتا ہے اور اس کی نماز میں کچھ کمی رہ جاتی ہے تو یہ نمازیں اس کمی کو پورا کر دیتے ہیں، لہٰذا 70 رکعت جو ہم نماز پڑھتے ہیں جو واجبات ہیں تو ان کو نہیں پڑھنا ہے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ کچھ نوافل ہیں، مثلاً صبح کی نماز سے پہلے 2 رکعت، نافلہ صبح ہے نماز ظہر سے پہلے 8 رکعت، نافلہ ظہر ہے، نافلہ عصر سے پہلے 8 رکعت نماز عصر ہے، جہاں پہ رکو میں یاد کر دوں کہ جیسے ہی وقت ہوتا ہے زوال کا ویسے ہی آپ نافلہ پڑھ سکتے ہیں، کہ آپ کی سہولت کے اعتبار سے 1 بجے کا ٹائم رکھا گیا ہے کہ ہر آدمی کو کھانے پینے کے لیے اور نماز کے لیے
جو وقت دیا جاتا ہے وہ اسٹرانگ فیوچر میں دیا گیا ہے, ورنہ زوال ایک بجے نہیں ہوتا ہے, زوال کا وقت تبدیل ہوتا رہتا ہے, بدلتا رہتا ہے. جیسے ہی زوال ہو ویسے آپ 8 بجے نماز ظہر کی نافلہ پڑھ لیجیے. اس کے بعد ممکن ہے جماعت میں آپ کو یہ توفیق حاصل نہ ہو, اس لیے کہ بہت سے لوگوں کو بہت جلدی رہتی ہے اور انہیں اپنے کام پہ جانا رہتا ہے. مومنین کی خواہش ہوتی ہے مختصر سے مختصر نماز پڑھی جائے, لہٰذا درمیان میں 8 بجے تک نماز لینا پڑے گا ہم نہیں پڑھ پاتے ہیں, اس کو بعد میں ہم پڑھ سکتے ہیں. اور ان مومنین کو اگر وقت نہ ملے نماز ظہر سے پہلے نافلہ ظہر پڑھنے کا, وہ بعد میں بھی ادا یا قضا کی نیت کے بغیر نافلہ عصر اور نافلہ ظہر جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد 3 رکعت جو نماز نمازی پڑھی جاتی ہے, اس کے بعد 4 رکعت تو دور کر کر کے نافلہ نماز موجود ہے, جس میں اگر نافلے کے علاوہ نماز مفیدہ پڑھی جائے جس کی تاکید بہت زیادہ ہے, اور اس کے ساتھ والدین کے لیے جو دو رکعت نماز پڑھی جاتی ہے ہدیہ والدین, اور اگر دو رکعت ہدیہ میت کے عمان سے اپنے رشتہ داروں کے لیے پڑھی جائے تو کیا کہنا, یعنی آپ زندوں کو بھی خوش کر رہے ہیں اور سننے والوں کو بھی خوشی کا اہتمام دے رہے ہیں. اس کے بعد نماز عشاء کے بعد 2 رکعت نماز بیٹھ کر کی نافلے کی پڑھی جاتی ہے, جو اس کی 2 رکعت ہے لیکن شمار کی جاتی ہے 1 رکعت. تو یہ 1 رکعت یہاں والی اور 1 رکعت نماز بیٹھ کر جو آپ 11 رکعت پڑھیں گے, یہ 2 رکعت مل کے تقریباً کیا کر کے 51 رکعت نماز بنتی ہے. خدا سے ہماری دعا ہے کہ پروردگار تمام احکامات پر عمل کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں نوافل پڑھنے کی توفیق عنایت فرمائے. الہی آمین. ہماری نمازوں کو اور ہمارے اعمال کو قبولیت کا شرف عنایت فرمائے. الہی آمین. ہماری پاس خوشی کا دل ہے تیرے محبوب بندے نے اپنی مسکراہٹ کا اظہار کیا ہے, اس مسکراہٹ کے صدقے میں ہمارے ہمارے والدین دوست احباب جن لوگوں نے التما سے دعا کہی ہے اور دعا کی فرمائش کی ہے, پروردگار ان سب کے قبضہ و قبضہ گناہوں کو معاف فرما, الہی آمین, ان کے بتاؤں سے درگزر فرما, الہی آمین, ان کی عاقبت کا خیر فرما, الہی آمین, امام کے ساتھ انہیں مشہور فرما, الہی آمین, امام کی عزت ظہور و عید کی تعمیر خوشگوار اسلام کی نابودی اور اے بیت الخیر کے پیروکار کی ہر محاذ پر کامیابی کے لیے بابا دے بلند دین سلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.